مسجد الحرام مكة المكرمة اور مسجد النبوي مدينة المنورة سے خطبے کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے۔ خطبہ جمعہ مسجد النبوی بتاریخ 28 ربیع الثانی 1443 ہجری بمطابق 3 دسمبر 2021 بعنوان دنیا اور آخرت کی جستجو میں ایمان کی نشانیاں، خطیب فضیلۃ الشیخ احمد طالب حمید، ترجمہ بآواز حافظ محمد اقبال راشد۔ تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں جس کے ہم حمد و ثنا بیان کرتے، جس سے بخشش مانگتے ہیں ہم اپنے نفس کی برائیوں اور اعمال کے نفس کی شرارت اور اعمال کی برائیوں سے اس سے پناہ مانگتے ہیں، جسے اللہ ہدایت دے اسے کو گمراہ کرنے والے نہیں، جسے وہ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں ہے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ وحدہ لا شریک کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی و سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے خلیل اور کائنات میں سب سے مستفاد ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچا کر امانت ادا کرتے امت کی خیر خائی کی اور قیامت تک اللہ کے دین کی تبلیغ میں لگے رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے آل و اولاد اور ازواج مطہرات پر رحمتیں برکت نازل فرمائے، اسی طرح آپ کے صحابہ اور آپ کے تمام تابعین پر صلوات و سلام نازل فرمائے۔ اے ایمان والے، اللہ تعالیٰ سے کما حق ہو ڈرو اور دیکھو مرتے دم تک مسلمان ہی رہنا، اور یاد رکھو کہ جب تک بندہ اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ نہ کر لے، اپنے آپ کو اس کے سپرد نہ کر دے، اس کی رضا پر راضی نہ ہو جائے اور اس کی آزمائشوں پر صبر نہ کر لے، تب تک اس کے ایمان کی تکمیل ہرگز ناممکن ہے۔ اور جس نے پسند و ناپسند دینے اور نہ دینے کا معیار صرف اللہ کی ذات کو بنا لیا، یقین اس نے اپنا ایمان مکمل کر لیا۔ سو تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور اپنے باہمی تعلقات کی اصلاح کرو اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، اور اگر تم واقعی مومن ہو، پس مومن تو ایسے ہوتے ہیں کہ جب اللہ کا ذکر آتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں، اور جب ان کے سامنے اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو وہ ان کے ایمان کو اور زیادہ کر دیتی ہیں، اور وہ لوگ اپنے رب پر توکل کرتے، نماز قائم رکھتے اور جو ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ یہی لوگ سچے مومن ہیں، انہی کے لیے ان کے رب کے پاس بڑے درجے مغفرت اور باعزت روزی ہے۔ اور یہ بھی جان لو کہ تم ایک ایسے معاملے کے درمیان ہو جس کی رشد و ہدایت واضح ہو چکی ہے، سو تم اس کی پیروی کرو، اور ایک ایسا معاملہ ہے جس کی گمراہی واضح ہو چکی ہے جس سے تم بچو، اور ایک ایسا معاملہ جو شک و شبہ پر مبنی ہے اس سے تم اپنے دین اور عزت و آبرو کو بچاؤ، اور جو معاملہ مختلفی ہو اس کے بارے میں اس کے جاننے والے سے پوچھو۔ اور اے ایماندارو، اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اگر تمہارا کسی معاملے میں اختلاف ہو جائے تو اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف لوٹاؤ، اگر تمہیں واقعی اللہ پر ایمان ہے یہ تمہارے لیے اچھا ہے تو تفسیر کے لیے۔ اور یہ بھی جان لو اور یہ بھی ذہن نشین رکھو کہ تم میں سے کوئی بھی محض اپنی قد و قامت سے اللہ کے رزق کو قطعاً حاصل نہیں کر سکتا، اور نہ ہی مخلوق کا کوئی فرد اپنے عمل کی بدولت نجات پا سکتا ہے، بلکہ یہ تو چند ایسے اسباب ہیں جن کے ذریعے ہم کرم نوازی کرنے والے وہاب کی رحمت کے سامنے جھکتے ہیں۔ جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، وہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو تابع بنا دیا تاکہ تم اس کے راستے میں چلو اور اللہ کی روزیاں کھاؤ پی، اور اسی کی طرف دوبارہ اٹھ کر جانا ہے۔ سو مبارک ہو اس آدمی کے لیے جو لوگوں کے عیبوں کے بجائے اپنے عیبوں میں مشہور رہے، اپنی فالتو دولت اللہ کی راہ میں خرچ کرے، فضول باتوں سے پرہیز کرے، کمزوروں اور مسکینوں پر مہربانی کرے، دانش مندوں اور اہل علم کی صحبت اختیار کرے۔ اور مبارک ہو اس کے لیے جو اپنے رب کی اطاعت کرے، اپنے نفس کو پاک کرے، اپنے ظاہر کو سنوارے اور باطن کی اصلاح کرے، اپنے خیر کو اجاگر اور شر کو دور رکھے۔ اور مبارک ہو اس کے لیے جس نے اپنے علم کی بنیاد پر عمل کیا اور بدعت کی طرف بڑھنے کی بجائے سنت پر اکتفا کیا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور دنیا کے مانگنے میں معنی روی اختیار کرو، اور یاد رکھو جب تک کوئی اپنا مکمل رزق حاصل نہ کر لے تب تک اس کے مرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، لہذا رزق کی تاخیر کہیں بذریعہ معصیت الہی اس رزق کی جلدی کے حصول پر تمہیں برنگے اکتانا کر دے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے فضل و رحمت کا حصول اس کی اطاعت و فرما برداری کے بغیر ناممکن ہے۔ خبردار، ہر شخص کا رزق مقرر ہے جو اسے
لیے ہر صورت مل کر ہی رہے گا اور جو اپنے حصے کے رزق پر خوش ہو گیا اس کے لیے اس کی رزق میں برکت اور فراخی پیدا کر دی جاتی ہے اور جو راضی نہ ہو اس کے رزق میں فراخی کی جاتی ہے نہ برکت بلکہ رزق تو اپنے کھانے والے کو ایسے ہی ڈھونڈتا ہے جیسے مرنے والے کو موت ڈھونڈتی ہے تم اپنے رب اور سب سے بڑھ کر جو رزق ہے وہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی کتاب کلام اللہ ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے بارے میں فرماتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ فضل ہے اللہ کا شفا ہے دلوں کے لیے برسات ہے اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایسا فضل ہے جس پر خوش ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے لیے قرآن عظیم اور اس کے آیات کو نفع بخش بنائے اور میں اسی پر اکتفا کرتے ہوں اپنے تمہارے سب کے لیے بخشش کا سوال کرتا ہوں تم بھی اللہ سے بخشش مانگے بے شک وہ توبہ کرنے والوں کو بخشنے والا مہربان ہے تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں جو بہت بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والے والا یوم جزا کا مالک ہے میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ وحدہ لا شریک کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ وحدہ لا شریک کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں جو متقین کا دوست ہے اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بندے اور ایسے رسول ہیں جسے اللہ تعالیٰ نے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر مبعوث فرمایا اے ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور بالکل سیدھی بات کہو تاکہ اللہ تعالیٰ تمہارے کام سنوار دے اور تمہارے گناہ معاف فرما دے اور جو بھی اللہ اور اس کے رسول کی تابع داری کرے گا یقین اس نے بڑی مراد پا لی اے مسلمانوں اس دنیا نے اپنے دروازے کھول کر اپنے مال و اسباب کے ڈورے ڈال رکھے ہیں جبکہ دنیا داروں کی گردنیں اس کی طرف جھک چکی ہیں اور ہر کوشش کرنے والا اپنے ہی بھلے کی کوشش کرتا ہے جبکہ اللہ تعالیٰ تو یقیناً تمام جہان والوں سے بے نیاز ہے چنانچہ سب سے افضل وہی ہے جس نے اس دنیا سے جہاد کیا اور اس کی تباہ کاریوں سے بچ گیا یا وہ جس نے اس میں خوب جد و جہد کیا اور مال غنیمت پا لیا یا وہ جس نے اس کے ذریعے کوشش کی اور عزت و شرف پا لیا اور وہ لوگ جو ہمارے بارے میں مشقتیں برداشت کرتے ہیں ہم انہیں ضرور اپنی راہیں دکھا دیں گے اور یقین اللہ تعالیٰ نے کی کرنے والوں کے ساتھ ہے چنانچہ تم اس دنیا کو اپنے ہاتھوں سے قابو کرو اور اس کی محبت کو اپنے دلوں میں نہ بٹھاؤ کیونکہ جس بندے کے دل میں بھی اس دنیا کی محبت بیٹھ گئی اس کے ساتھ اس دنیا کی تین چیزیں چمٹ جاتی ہیں ایک ایسی مصروفیت جس کی تھکاوٹ کبھی ختم نہ ہو دوسری ایسی غربت جس کے بعد کبھی امیری نہ ہو اور تیسری ایسی آرزو جو کبھی پوری نہ ہو سو دنیا آخر دونوں ہی طالب و مطلوب ہے پس دنیا آخرت کے طلبگار کے پیچھے پڑی رہتی ہے یہاں تک کہ وہ اپنا رزق پورا کر لے اور آخر دنیا کے طلبگار کی طالب رہتی ہے یہاں تک کہ موت اسے اس کی گردن کو دبوچ لے خبردار حقیقی سعادت مند تو صرف وہی ہے جس نے دائمی عذابوں والی فنا پذیر دنیا کے مقابلے میں سدا بہار نعمتوں والی آخرت کو اختیار کیا اور اپنی دستیاب پونجی ان لوگوں کے لیے پیچھے چھوڑنے کے بجائے آگے بھیجنے کو ترجیح دی جو اسے خرچ کرنے سے خوش ہوں اور وہ اس کے جوڑنے اور ذخیرہ کرنے کے لیے زندگی بھر پریشان رہا ارشاد باری تعالیٰ پھر جب نماز ہو چکے تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو اور بکثرت اللہ کا ذکر کرو تاکہ تم فلاح پا لو اور جب وہ کوئی تجارت یا تماشا دیکھے تو اس کی طرف دوڑ جاتے ہیں اور آپ کو کھڑا ہی چھوڑ دیتے ہیں آپ کہہ دیجئے کہ جو اللہ کے پاس ہے وہ کھیل اور تجارت سے بہتر ہے اور اللہ تعالیٰ بہترین روزی رسا ہے اے اللہ کے بندو تم اللہ کی ساری مخلوق سے افضل ہستی محمد بن عبداللہ پر درود و سلام بھیجو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ارشاد کرام ہے بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں ایمان والو تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجو اے اللہ اپنے پیارے پیغمبر پر رحمت برکت نازل فرما اللہ خلفاء راشدین سے راضی ہو جا جو ہدایت کے امام تھے ابو بکر عمر عثمان اور علی دیگر تمام صحابہ سے بھی راضی ہو جا اور اسی طرح جو قیامت تک ان کے نیکی کے پیروگار ہیں اور ان کے ساتھ ساتھ اپنے فضل و کرم کی بدولت ہم سے بھی راضی ہو جا اللہ اسلام اور اہل اسلام کی عزت عطا فرما اللہ اسلام اور اہل اسلام کی عزت عطا فرما یا اللہ شرک مشرکین کو ذلیل کر دین اور اسلام کے دشمنوں کو اپنے دشمنوں کو تباہ و برباد کر یا اللہ اس ہمارے ملک اور دیگر تمام اسلامی ممالک کو امن و سلامتی کا گہوارہ بنا
या अल्लाह हमारे मुल्क की इस्लाह फरमा, हमारे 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 जो हुक्मरान हैं उनको अपने रजा और खुशनुदी के काम की तौफीक अता फरमा, हमारे हाकिम और उनके वलियाद को अपने रजा मंदी और खुशनुदी के कामों की तौफीक अता फरमा, उन्हें अच्छे और मुखलस मशीर अता फरमा। या अल्लाह हमारे हाकिम के वलियाद और उनके तमाम भाइयों को अपनी रजा और लोगों और कायनात की इस्लाह के कामों की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हमें हमारी मदद फरमा अपने और हमारे दुश्मनों के खिलाफ। या अल्लाह हमारे छोटे बड़े पहले पिछले और जाहरी बातिनें तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारे आखरत और अंजाम अच्छा फरमा, दुनिया आखरत की जिल्लत और रसवाइयों से हमें महफूज फरमा। या अल्लाह हमारा तमाम मामलात में अंजाम अच्छा फरमा और दुनिया आखरत की जिल्लत और रसवाई से महफूज फरमा। या अल्लाह हमारे तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा। या अल्लाह अपने रहम नाज़िल फरमा। या अल्लाह हमारा हम खात्मा भलाई पर फरमा। या अल्लाह हमको और हमारे माँ बाप को और तमाम मुसलमानों की बख्शिश फरमा। ऐ अल्लाह हमें दुनिया आखरत की भलाइयां नसीब फरमा और अज़ाब नार से महफूज फरमा। अल्लाह दुनिया आखरत की भलाइयां अता फरमा, अज़ाब आखरत से हम सबको महफूज फरमा। अल्लाह के बंदो, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें अदल व एहसान का हुक्म देता है, करीबी अपने करीबी रिश्तेदारों के हकूक की अदायगी का हुक्म देता है, तुम्हें वजी तुम्हें अल्लाह वाज करता है ताकि तुम उसकी बात को मानो। अल्लाह ताला का जिक्र ज्यादा करो, शुक्र करो, अल्लाह ज्यादा नेमतें अता करेगा और जो तुम करते हो अल्लाह उसे खूब जानता है।